नाज़रीन, निगरान वज़ीर-ए-आला पंजाब मोहसिन नकवी की शायद ये ड्यूटी लग चुकी है कि उन्होंने मुस्लिम लीग नून का जो वोट बैंक है उसको हर सूरत में तोड़ना है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो हैं, बहुत सारे ऐसे आप अंदाज़ा कर सकते हैं एक छोटी सी मिसाल से कि कल लाहौर में बड़े अरसे के बाद एक मैसिव किस्म का एहतजाज हुआ और उस एहतजाज में अगीगा ये पाकिस्तान के ये जो पंजाब के जो मुलाजमीन हैं गवर्नमेंट के, ये तमाम की तंजीमों का एक मजमूआ है अगीगा। इसमें आप प्रोफेसर एसोसिएशन भी है, इसमें आपके जो एजुकेटर्स हैं, इसमें पंजाब टीचर यूनियन, उसके साथ साथ और जितने भी सरकारी मुलाजमीन जितने भी हैं वो अगीगा में शामिल हैं। और कल तकरीबन कोई 40 से 50 हज़ार लोग मुलाजमीन जो थे वहाँ पर इकट्ठे थे और उस एहतजाज का आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि वो किसी भी मीडिया पर उसको नशर तक नहीं किया गया। बहुत कम तादाद, बिल्कुल है छोटी सी एक, बिल्कुल अगर किसी ने किया भी होगा। और देखें कि दूसरी जानब हमारे मीडिया की प्रेफरेंस देखें कि कराची में एक लड़की का वाक़या हुआ तो पूरा मीडिया उस पर जनाब अलीना वो शोर कर रहा है, और जो जिससे एक पूरे का पूरा ख़ानदान, जिसे कहते हैं लाखों ख़ानदान जिस खबर के साथ वाबस्ता है, उसको किसी ने भी उठाना गवारा नहीं किया। और कल बाकायदा तौर पर जाली वज़ीर आला के नारे जो थे वो लग गए। लेकिन बदकिस्मती हमारी कह सकते हैं कि ये वो लोग हैं जो कि किसी भी हुकूमत में बड़ा कलीदी किरदार अदा करते हैं, और अंदर वाले लोग जो हैं वो ये भी कहते हैं कि ये ख़ास तौर पर मोहसिन नकवी साहब की ड्यूटी शायद लगी हुई है कि उन्होंने मुस्लिम लीग नून का जो वोट बैंक है उसको तोड़ना है। नाज़रीन, जहाँ पर बात आ जाती है मेरिट की, इंसाफ की, तो आप देखें कि सिंध में, KPK में, बलूचिस्तान में और वफाक में तमाम जगहों पर जब बेसिक पे का बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन हो चुका है कि 30 से 35% बढ़नी है, और उसके साथ साथ जो पेंशनर्स हैं वो तकरीबन 17.5% जो है उसको बढ़ाया जाना है, तो पंजाब में ये क्या एक ऐसा क्या लॉजिक है कि पंजाब में वही 5% के ऊपर आप सारे का सारा दौरमदार कर रहे हैं, जबकि सबसे ज़्यादा जो तबका जो मुतासर होता है या जिससे आपकी हुकूमती मर्ज़ वजूद में आती है तो वो पंजाब है। और पंजाब के जितने भी सरकारी मुलाजमीन हैं वो बेचारे वो जाएं तो किधर जाएं। इस वक्त जो मेरी आखिरी इतलात है, मुझे कहीं से ये थोड़ी सी इतला ज़रूर मिली है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इसके हवाले से डायरेक्शन ज़रूर दी है कि ये जो मुलाजमीन हैं इनकी जो तनख्वाहें हैं वो वफाक के बराबर की जाएँ, लेकिन ये अभी तक कन्फर्म खबर नहीं है। लेकिन मैं इस बात पर अब कायम हूँ और मुझे ज़्यादा ये मैं इसको दलील के साथ कह सकता हूं कि कल जो आज भी, बल्कि आज जो उसके जो पैक्ट के थे नुमाइंदगान, ये जो कंप्यूटर एसोसिएशन जो टीचर्स होते हैं कंप्यूटर पे पढ़ाते हैं, उसके साथ साथ जो एपका जो आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन है उसका आज एहतजाज, और वो भी बड़ा मैसिव किस्म का हुआ। लेकिन आपको कहीं भी मीडिया पे उसका जो है वो ब्लैकआउट है। ब्लैकआउट क्यों है? क्योंकि वो वज़ीर आला पंजाब जो निगरान है उनके खिलाफ नारेबाजी हो रही है और वहाँ पर उनको जो है वो एक किस्म का मलाइन किया जा रहा है। तो ये कोई लॉजिक नहीं है कि आप, मैं ज़ाती तौर पर नाज़रीन बहुत सारे प्रोग्राम्स, मेरी तकरीबन सारा दिन गुजरता है अवाम के अंदर ही, और मैं जाता हूँ तो वहाँ पर मैं देखता हूँ वोट बैंक। ये जो वोट बैंक है इस वक्त मुकम्मल तौर पर मुस्लिम लीग नून जो है वो खो रही है। जितने भी सरकारी मुलाजमीन हैं अगर उनकी तनख्वाहों में ये इजाफा नहीं किया जाता तो सारे का सारा जो मलबा गिरना है वो मुस्लिम लीग नून पर गिरना है। और ये उसके बाद जो है, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब तो हाथ झाड़ कर दोबारा अपने चैनल को चलाने लग पड़ेंगे और अब भी वो चला रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ी जो इस वक्त जो रुकावट है इस फैसले में वो मेरे ख्याल में, मेरी अपनी जो तहकीकात है उसके मुताबिक मोहसिन नकवी ही हैं। और मोहसिन नकवी की शायद ये ड्यूटी लग चुकी है कि उन्होंने हर हाल में हुकूमत जो इस वक्त मुस्लिम लीग नून की है उसके अगेंस्ट जाना। और शायद ये कहने वाले ये कह रहे हैं कि शायद जरदारी साहब की डायरेक्शन है या PTI के अंदरून खाना कुछ लोग जो हैं वो ये चाहते हैं कि किसी तरह से भी मुस्लिम लीग नून का जो वोट बैंक है वो कमज़ोर से कमज़ोर तर हो और पंजाब में जो है अगली हुकूमत मुस्लिम लीग नून जो है वो बनाने में कामयाब ना हो, बड़ी मखलूत किस्म की हुकूमत बने। तो बहरहाल इस हवाले से मुस्लिम लीग नून के अकाबरीन को, ख़ास तौर पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को जो इस हवाले से मुकम्मल तौर पर सोचने की ज़रूरत है कि ये लोग जो हैं, ये जो सरकारी मुलाजमीन हैं, ये बहुत बड़ा तबका है। नाज़रीन, ड्यूटीज़ की बात है, जहाँ पर आप समझ लें कि इलेक्शन ड्यूटीज़ ये लोग देते हैं, सरंजाम देते हैं, उसके साथ साथ सिक्योरिटी की बाकी तमाम मामलात में जितना भी ये जो सरकारी मुलाजमीन है इनका बड़ा पावरफुल रोल है। और ये नहीं हो सकता कि आप इनके मुतालबात ना माने और उनको दिखाएं भी ना।
یہ کتنا بڑا ایک قسم کا یہ افسوس والی بات ہے کہ ایک چھوٹا سا وقوع ہوتا ہے تو ہمارا میڈیا جو ہے پورا دن شور مچاتا ہے کہ یہ دیکھیں جی یہ اصل اس وقت سٹوری ملک میں. اب ایک وہ آپ نے دیکھا کہ وہ لڑکی کے ساتھ دیکھیں وہ ایکٹ جو تھا وہ لازمی طور پر وہ برا ایکٹ تھا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ پورا دن جو ہے میڈیا اسی کے اوپر چلا جائے اور پوری دنیا میں دکھائے جی دیکھیں جی ہم جو ہے کس طرح جنسی ہراسانی ہمارے ملک میں ہوتی ہے اور اپنے ملک کا ایک بیڈ امپیکٹ دکھائیں. نہ کہ آپ کو چاہیے تھا کہ جو 40-50 ہزار لوگ 1 لاکھ جو ایک قسم کی جو وہاں پہ لوگ احتجاج کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ان کے پوائنٹ آف ویو بتاتے. ان کو ایسے لوگوں کو حکومت کا کیا جانا ہے؟ اگر حکومت اپنے تھوڑے سے للے تللے کم کر لے، اپنے اخراجات کے اوپر جو تھوڑا سا کٹ لگا دے، اپنی جو مراعات ہے اس کے اوپر کٹ لگا دے، یہ غریب آدمی اس کا اگر کوئی 5,000 10,000 اضافہ ہو جائے گا، اضافے سے ہوگا کیا؟ اس کے گھر کا تھوڑا بہت کچن جو ہے وہ سہولت میں آ جائے گا، وہ بہتر ہو جائے گا، تو وہ میرے خیال میں دعا بھی دے گا اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت کا ساتھ بھی دے گا. لیکن یہ کہیں نہ کہیں فیصلہ ہو چکا ہے کہ جتنے بھی کام کرنے ہیں وہ اس طرح کے کام کرنے ہیں کہ جس سے مسلم لیگ نون کا جو ووٹر ہے وہ کم سے کم ہو اور ایک اگلی جو حکومت ہے وہ بالکل ایم شیٹر قسم کی ہو جس میں ہر پارٹی کے لوگ جو ہیں اس میں شامل ہو. تو بہرحال اس وقت جو صورتحال ہے وہ انتہائی زیادہ خراب ہے اور میں ذاتی طور پر اس حوالے سے خود مبارکباد دیتا ہوں اگیکا کے جو سرکردہ جو رہنما ہیں ان کو اس کے ساتھ ساتھ ایپکا اور اس کے ساتھ ساتھ جو پیکٹ والے ہیں اور یہ جو سارے سرکاری ملازمین اس لیے خراج تحسین کے مستحق ہے کہ یہ لوگ بیچارے اچھا وہ کہا جاتا ہے جی آپ کرپشن نہیں کریں گے. اچھا ہمارے ملک میں نو ڈاؤٹ کرپشن ہے لیکن کرپشن جو ہے سرکاری لیول پہ اتنی نہیں ہے جتنی ہماری سیاسی لیول پہ ہے یا جتنی ہماری کسی اور سیکٹر میں ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ جب بھی کرپشن پہ پکڑا جاتا ہے کوئی بھی شخص ہو تو اس کو کس طرح سے ہائی لائٹ کیا جاتا ہے، کس طرح سے دکھایا جاتا ہے. تو پھر اگر آپ ایک اچھی تنخواہ دیں گے، اچھا ایک پیکیج دیں گے تو میرے خیال میں کوئی بھی ملازم جو ہے اس حوالے سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا اگر وہ ذی شعور ہے تو اس حوالے سے فوری طور پر جو وفاقی حکومت ہے خاص طور پر شہباز شریف ہے اور مسلم لیگ نون کے سرکردہ لوگ ہیں ان کو آگے بڑھنا چاہیے اور اس حوالے سے کوئی نہ کوئی فوری طور پر مؤثر قسم کا رول پلے کرنا چاہیے. اور یہ جو اتنا بڑا طبقہ اس وقت جو ایک قسم کی کسب و پرسی میں یا اتنا آپ اندازہ کریں کہ 50,000 یا لاکھ بندہ بیٹھا ہوا ہے اور اس کو کوئی بندہ کوریج نہیں دے رہا، ان کی کوئی بات نہیں سن رہا، تو کل کلاں کو آپ نے ووٹ لینے کے لیے انہی کے پاس جانا ہے. آپ نے اپنی جو جسے کہتے ہیں نا کہ اپنی دکانداری پھر انہی لوگوں کے ہاتھوں چمکوانی ہے. تو بہتر ہے کہ آپ فوری طور پر یہ جو ووٹ بینک آپ کے لاکھوں لوگ آپ سے متنفر ہو رہے ہیں آپ کی پالیسیوں سے جو ہے وہ اس طرح جسے کہتے ہیں کہ برا بھلا کہہ رہے ہیں، تو آپ کو چاہیے ان کی بات سنیں. اور کیسی بات ہے کہ کل کو وہاں پر جب یہ احتجاج جاری تھا کہا گیا جی سیکٹری خزانہ جو ایک قسم کا صوبائی ہے اس کے ساتھ مذاکرات کر لے. بھائی اس نے کیا کرنا ہے، اس کے پاس کیا پاورز ہیں؟ جب تک اسے سیاسی طور پر وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم کی طرف سے حکم نہیں آئے گا تو وہ کیسے اس کو امپلیمنٹیشن دے سکتا ہے؟ تو یہ ساری کی ساری وہ صرف اور صرف وہ جسے کہتے ہیں ڈنگ پالیسیز ہیں. بھائی یہ حکومت کا وقت ختم ہو جائے اس کے بعد کہا جائے جی نئی حکومت آئے گی وہ فیصلہ کرے گی. اور بھائی یہ جو آپ نے اربوں روپیہ اس وقت سننے میں آ رہا ہے کہ 41 ارب روپیہ جو ہے ایم این ایس کو دیا جا رہا ہے ترقیاتی منصوبوں کے لیے. اور بھائی ابھی مہینہ ایک میرے خیال میں بمشکل ایک مہینہ آپ کی حکومت ہے تو آپ 41 ارب روپیہ وہاں پر دے رہے ہیں. تو وہی پیسے اگر آپ ملازموں کو دے دیں تو ان کے گھر بھی سکھی ہو جائیں، وہ لوگ بھی آپ کو دعائیں دیں اور اس کے بعد آپ کا ووٹ بینک بنے. بہرحال حکومت کی جو سمت ہے وہ درست نہیں ہے ناظرین، اور اسی وجہ سے اب پی ٹی آئی کا ووٹر جو ہے ووٹ بینک جو ہے وہ مزید بڑھتا جا رہا ہے. پی ٹی آئی کا ووٹر جو ہے وہ بھی بول رہا ہے. اور ساتھ ساتھ میں سب سے بڑی چیز جو اس وقت مسلم لیگ نون کے ساتھ ہو رہی ہے، مسلم لیگ نون کو اس وقت شاید ہوش نہیں ہے، ان کو پتہ نہیں ہے کہ پنجاب میں حکومت جو ہے وہ کیسے حاصل کرنی ہے. بہرحال ہم اپنی بات کر چکے ہیں، میرا جو فرض تھا میں اس میں ادا کر چکا ہوں. مجھے پتہ ہے کہ اگر یہ سرکاری ملازمین کا معاملہ حل نہ کیا گیا تو آپ یہ بات کنفرم کر لیں کہ اگلی حکومت پھر مسلم لیگ نون کی پنجاب میں نہیں آئے گی. اور اگر پنجاب میں حکومت آ بھی گئی تو یہ جو بیوروکریسی کے یہ جو سرکاری ملازمین ہیں یہ لوگ پھر اس کو چلنے بھی نہیں دیں گے. بہرحال امید کرتے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف اس حوالے سے جو کانوں میں اب تک بات آئی ہے کہ وہ شاید انہوں نے کوئی تنخواہوں کے حوالے سے کوئی فیصلہ جاری کیا یا ڈائریکشن دی ہے، تو اللہ کرے یہ جو بات ہے وہ سچ ثابت ہو اور یہ جو ملازمین بیچارے احتجاج کر رہے ہیں ان کو ان کا حق جو ہے وہ ملے. کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.